جس طرح ہماری فلم کا نام ہے لیاری اے پرزن ود آؤٹ وال، تو وہ یہیں کی لیاری کی انہیں گلیوں کی کہانی ہے. ہمیں یہیں پر قید کرنے کی کوشش کی گئی تھی، ان کے گھروں میں پیسے نہیں آ رہے تھے، بچے بھوک سے مر رہے تھے، تو ظاہر سی بات ہے مجبوراً ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں رہا. میرا نام نازین بلوچ ہے اور میں لیاری کی رہائشی ہوں، ایک فلم گریجویٹ ہوں. فلم کا قصہ بھی ایسا ہی ہے کہ مطلب کس طرح ایک لڑکا اپنی مجبوریوں کے تحت اپنی والدہ کے لیے اپنے پیشن سے دور چلا جاتا ہے اور وہ غلط راستے میں آتا ہے اور پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے، لیکن لوگ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ اصل میں ایکچولی مسئلہ کیا ہے. ہمارے لوگ اب بھی یہ سوچتے ہیں کہ فلم میں صرف آئٹم نمبرز ہوں گے یا فلم انٹرٹینمنٹ کے لیے، وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم لوگ سوشل چینج کے لیے بھی فلم کو یوز کر سکتے ہیں. جو عورت ہوتی ہے نا یا لڑکی، ان کی بات لوگ اتنا نہیں سنتے ہیں جتنا کہ مرد کی سنتے ہیں. تو ہم لوگ جب شوٹ کر رہے تھے اس ٹائم مجھے تھوڑا ہی احساس ہوا کہ مطلب جہاں کسی مرد کی بات جس طرح مانی جا رہی ہے اس طرح لڑکی کی شاید نہیں مانی جاتی نا. تھوڑا لوگ ہلکا لے لیتے کہ نہیں لڑکی ہے بس، کیا مطلب کر لے گی، یہ کیا کر لے گی نا، اس کو کیا آتا ہوگا. جب میں یونیورسٹی میں تھی اس ٹائم لوگوں نے بہت جو ہے ڈسکریج کیا ہمیں، جب ان کو پتہ چلا کہ ہم لوگ فلم کرتے ہیں یا ہم لوگ جو ہے کوئی شوٹس پہ جاتے ہیں، انہوں نے مطلب انگلیاں بھی اٹھائیں. تو میں نے کافی ٹائم چھوڑ دی تھی اپنی پڑھائی، گھر بیٹھ گئی تھی میں. پھر اس کے بعد پھر میری فیملی والوں نے مجھے حوصلہ دی کہ لوگ تو باتیں کرتے ہیں. جو کاسٹنگ کر رہے تھے اس میں ہمیں جو مدر چاہیے تھی اور باقی جو کیریکٹرز لڑکی کے لیے چاہیے تھے، ان کو بلوچی لینگویج میں بات کرنی تھی، تو ہمیں مل نہیں رہی تھی کوئی بلوچ فیمیل ہے. جس حساب سے فیلڈ میں عورتوں کو ہونا چاہیے اس حساب سے ہم لوگ بہت پیچھے ہیں. پھر